पाकिस्तान और दुनिया भर से लाखों देखने और सुनने वालों को राना उजैर का सलाम। नादरिक्राम, पिम्स हॉस्पिटल कौमी सानहा। इसको सानहे का नाम तो मैं नहीं दूंगा क्योंकि ये कत्ल हुआ है, ये मर्डर किया गया है बच्चों का के 79-80 साल इस मुल्क को बने हुए हो गए, लेकिन हमारे शहर इक्तदार का एक सरकारी इतना बड़ा हॉस्पिटल, उसमें आग बुझाने की फैसिलिटीज मौजूद नहीं है, उसमें अमला मौजूद नहीं है, वहां पर कोई भी इस तरह से फैसिलिटीज नहीं है कि बच्चों के चिल्ड्रन वार्ड को आप महफूज रख सकें। इंतजामिया की नाअहली का मुंह बोलता सबूत था। वो सारी चीजें मैंने आपके सामने रखी, लेकिन खबरें बड़ी इंपॉर्टेंट है कि सानिहा पिम्स हॉस्पिटल के बाद वजीर आजम शहबाज शरीफ का इस्तीफा, जो कि कौम भी डिमांड कर रही थी, जो मुतासरा फैमिलीज थी वो भी वजीर आजम का इस्तीफा डिमांड कर रही थी। मुस्तफा कमाल गए, वहां पर अवाम के हत्थे चढ़ गए। तलाल चौधरी गए, अवाम के हत्थे चढ़ गए, लोगों ने वहां पर नारेबाजी की। अब शहबाज शरीफ के इस्तीफे के हवाले से नाकाबिले यकीन खबर आ गई। जनाब, आपने बड़े गौर से सुनना है, इस खबर को आखिर तक जरूर देखना है, आपने कोशिश करनी है क्योंकि ये वीलॉग बड़ा इंपॉर्टेंट होने वाला है। अगले वजीर आजम का जनाब नाम भी सामने आ गया। अगला वजीर आजम कौन होगा, खेल दिलचस्प मरहले में दाखिल हो चुका है। और फिर इमरान खान की शिफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल मुंतकली के हवाले से एक बड़ी पेशरफ्त हुई है, बड़ा ब्रेक थ्रू हुआ है। ये अंदर खाते क्या चल रहा है, इनसाइड न्यूज हमें मौसूल हुई है, वो डिटेल्स भी एक एक करके आपके साथ शेयर करेंगे। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप सबसे मेरी दरख्वास्त होगी कि आपने इस चैनल को लाजमी तौर पर सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन को जरूर प्रेस करें। कमेंट सेक्शन में पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा कमेंट करना मत भूलिएगा। नादरिक्राम, सबसे पहले पिम्स हॉस्पिटल में जो कुछ हुआ वो सारा कुछ हम आपके सामने रख चुके हैं। आपने हमारे वीलॉग्स भी देखे होंगे, डिफरेंट और चैनल्स के वीलॉग्स भी देख लिए होंगे, आपने मीडिया कवरेज भी देख ली। लेकिन अब तो पिम्स हॉस्पिटल में मीडिया को मैनेज किया गया। जी हाँ, मीडिया को मैनेज किया गया है और सहाफियों को मैनेज किया जा रहा है और मुतासरा फैमिलीज को धमकाया जा रहा है, डराया जा रहा है मुबैना तौर पर कि आपने मीडिया को इंटरव्यूज नहीं देने, और मीडिया के ऊपर पाबंदी लगाई जा रही है, मुतासरीन के ऊपर पाबंदी लगाई जा रही है। और ब्यूरोक्रेसी वहां पर, इस्लामाबाद की ब्यूरोक्रेसी, वहां की पुलिस, वहां की इंतजामिया, वहां के डॉक्टर्स, पिम्स हॉस्पिटल के, पिम्स हॉस्पिटल का स्टाफ इसमें मुलव्विस है, हुकूमत के साथ मिलकर, उनकी मिली भगत के साथ ये सारा कुछ हुआ है। और मीडिया से वो जनाब उसको छुपाया जाने की कोशिश की जा रही है। इतना बड़ा कौमी सामना है, शायद लाशें भी छुपाई जा रही हैं। ये भी आपको मैं मुबैना तौर पर खबर दे रहा हूं कि शायद लाशें भी छुपाई जा रही हैं। और उसके बाद हुकूमत के अंदर एक पैनिक है, हुकूमत के अंदर जनाब एक खौफ है कि अब क्या होगा। और फिर मोहम्मद मालिक साहब ने ये मुस्तफा कमाल साहब से पूछा कि मेरी इतला के मुताबिक आपने कल दिन को 11:30 बजे वजीर आजम को अपना इस्तीफा भेज दिया था, क्या ये सच है, आपने अपना इस्तीफा भेजा था? उन्होंने कहा कि अगर भेजा था तो मंजूर हुआ या नहीं, इस पर कोई कमेंट करेंगे? मोहम्मद मालिक ने कहा, उन्होंने कहा कि नो कमेंट, मैं इस सवाल का जवाब देने से कासिर हूं। ये जो जनाब बदमाशी कर रहे थे ना इस्लामाबाद आके, तो वो कह रहे हैं कि मैं इस सवाल का जवाब देने से कासिर हूं। वजीर सेहत का इस्तीफा नहीं आया। खैर, मैं एक और आपको खबर देना चाहता हूं, राना, मैं फिर आऊंगा उस तरफ के शहबाज शरीफ का इस्तीफा, इमरान खान को लेकर खबर और खेल किस तरह से दिलचस्प और खतरनाक मरहले में दाखिल हो गया, मैं उस तरफ आता हूं। खबर आपने बड़े गौर से सुनी है कि पस मंजर समझना बहुत जरूरी होता है खबर का, फिर आपको समझ आएगी कि अब अगले एक महीने के अंदर कैसे पाकिस्तान का पॉलिटिकल लैंडस्केप जो है वो बदलने जा रहे हैं। राणा सावला साहब ने एक बड़ी खबर दी है कि सानिया 9 मई इदारे पर हमला था, ना उसे माफ किया जाएगा, ना उसे बुलाया जाएगा। फैज हमीद को अभी 9 मई पर चार्जशीट किया जाएगा और कुछ और लोगों को भी इसमें शामिल किया जाएगा। अब ये राणा सावला साहब ने खबर दे दी, इसकी टाइमिंग देखें कि जब पिम्स हॉस्पिटल का सानिया हो गया, हुकूमत को अपनी रिपोर्ट देना होगी और हुकूमत परेशान है। जब इमरान खान साहब की मुलाकातें खुल गई, इमरान खान साहब को रिलीफ मिलने की खबर है, मोहसिन नकवी साहब उसमें अहम तरीन रोल प्ले कर रहे हैं। अब एन उस मौके पर जानबूझकर 9 मई का ड्रामा एक मरतबा फिर से हुकूमत रचा रही है। हुकूमत चूंकि 9 मई की बेनिफिशियरी है, जो भी कुछ हुआ, हुकूमत तो बेनिफिशियरी है कि एस्टैब्लिशमेंट और पीटीआई की किसी एंड पर लड़ाई रहे और हम इसको जो है बुनियाद बनाकर अपने इक्तदार को तूल पकड़ाएं। तो यही ड्रामा, राणा सलावला साहब बड़े चालाक किस्म के सियासतदान हैं और उन्होंने ये एन उस मौके के ऊपर ये बयान फेंका है कि जब इमरान खान के हवाले से एक और खबर भी चली थी कि उनका आखिरी मुकदमा कोर्ट मार्शल होगा, उनको सजाए मौत हो जाएगी, उनको उम्र कैद हो जाएगी। और फिर पीटीआई के बहुत सारे, वो सईद बलोच साहब ने खबर दी, इसके बाद वो कह रहे हैं कि देखें जी मेरी खबर दुरुस्त ठहरी है और राणा सलावला ने ये बयान कर दिया कि खबर नहीं है, ये ख्वाहिश हो सकती है, इतना आसान नहीं। चले मान लिया कि इमरान खान साहब सोलिटरी कन्फाइनमेंट में, कौम कुछ नहीं कर सकी, लोग बाहर नहीं निकल रहे, खौफ है लोगों के अंदर, इमरान खान साहब की पार्टी कॉम्प्रोमाइज हो गई, लेकिन इमरान खान साहब कॉम्प्रोमाइज नहीं हुए। आप इमरान खान साहब को नहीं तोड़ सकते, चाहे आप सजाए मौत से, आप उसको डरा सकते हैं,
آپ اس کو ڈرانے کے ٹیکٹکس کو استعمال کر سکتے ہیں کہ ہم آپ کو سزائے موت دے دیں گے, ملٹری کورٹس میں لے جائیں گے, یہ کر دیں گے, خبر ہو سکتی ہے. لیکن میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ ایسا نہیں ہوگا. کیوں نہیں ہوگا؟ اب میں آپ کو خبر کی جانب لے جانا چاہتا ہوں کہ اب اصل میں کیا ہونے جا رہا ہے. ہنگامی خبر ہے, پمز ہاسپٹل سانحے کے بعد شہباز شریف صاحب مستعفی, اگلا وزیر اعظم جناب کون ہے؟ دیکھیں, عمران خان صاحب کو لے کر ایک طرف تو توہین عدالت کی جو درخواست ہے وہ سماعت کے لیے مقرر ہو گئی ہے. اب اس کے اندر شہباز شریف کی نااہلی ہو سکتی ہے. میں نے آپ کو خبر دی تھی کہ شہباز شریف صاحب اس میں نااہل ہو سکتے ہیں, اور اس میں ڈیلے کیوں کیا گیا, 16 ستمبر کی تاریخ کیوں رکھی گئی, اس سے پہلے اس کیس کو ٹیک اپ کیوں نہیں کیا گیا. اور میں آپ کو یہ بتاؤں کہ فیصلے جو ہیں 15 سپٹمبر سے 15 نومبر تک ہونے, اور اس میں یہ طے ہونا ہے کہ اب کیا کرنا ہے, اور فیصلے ہو گئے اور اسی ایک مہینے کے اندر امپلیمنٹیشن ہونی. اگر حکومت امپلیمنٹ کرنے میں ناکام ہوئی, جو کہ ناکام نظر آ رہی ہے, وہ صوبوں کو روک رہی ہے, ریزسٹ ہو رہا ہے, پیپلز پارٹی ان کو ریزسٹ کر رہی ہے, پی ٹی آئی اور جی آئی پی کا اتحاد بن گیا, اپوزیشن اتحاد اکٹھی ہو رہی ہے. یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ طریقے تمہیں اعتماد لائی جا سکتی ہے قومی اسمبلی کے اندر شہباز شریف کے خلاف بلاول بھٹو کو ساتھ ملا کر. تو جناب یہ امپلیمنٹیشن کا وقت ہے. اگر یہ کہوں کہ حکومت نہیں, شہباز شریف صاحب پریشانی کے اندر, تو یہ بھی کہنا غلط نہیں ہوگا. شہباز شریف صاحب اس وقت جو ہے شدید پریشانی کے اندر ہے, اور آہستہ آہستہ حکومت اسٹیبلشمنٹ کے اوپر حملے کرنا بھی شروع ہو گئی ہے. عمران خان کی جو شفا انٹرنیشنل سے پیمز ہاسپٹل لانا, ان کو رانا ثناء اللہ اور طارق فضل چودھری اسی حکومت کے وزیر ہیں, وہ سیکورٹی ایجنسیز کے اوپر یہ ملبہ ڈالنے کی کوشش کر رہی ہے. اب سیکورٹی ایجنسیز جو ہیں وہ بھی بچی نہیں ہیں, وہ دودھ پیتے گاکے نہیں ہیں, وہ ان کی پالیٹکس کو سمجھتے ہیں. 80 سال سے وہ نون لیگ کی سیاست کو جانتے ہیں کہ انہوں نے کیسے اس ملک کا جو ہے وہ ستیہ ناش کیا. یہ پیمز ہاسپٹل کا سانحہ آپ کے سامنے کہ اس ملک پر 40-50 سال سے دو پارٹیز جو ہے وہ برسر اقتدار ہیں, ایک نون لیگ, دوسرا پیپلز پارٹی. ان 40-50 سالوں میں انہوں نے ملک کو چوس کر آج ہمارا ملک اس کنارے پر آ گیا کہ آپ کا ملک ڈیفالٹ کرے. عمران خان نے تو 3.5 سال حکومت کی, چلے ہم ان سے بھی احتساب لیں گے. 40 سال والے تو پہلے احتساب دینا, 3.5 سال والوں سے بھی پھر احتساب جو ہے وہ لیا جائے گا. تو جناب ایک طرف تو میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ پریشر بڑا بلڈ ہو گیا, حالات انتہائی غیر معمولی ہیں. رانا ثناء اللہ کی جو اسٹیٹمنٹ ہے 9 مئی والی, یہ ایک پریشر کو ریلیز کرنے کے لیے اس کو استعمال کر رہے ہیں کہ عمران خان کا کورٹ مارشل ہو سکتا ہے, فیاض حمید بھی آ جائیں گے, یہ بھی ہو جائے گا, 9 مئی کے سمندران کو سزا ہوگی. تو یہ پریشر ریلیز کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے میڈیا کے ذریعے. تو یہ ایک پہلا منہ بولتا ثبوت ہے کہ حکومت اس وقت شدید پینک میں چلے گئی ہے اور شدید وہ شوق ہے. اصل خبر یہ ہے کہ عمران خان کو کسی بھی وقت, آپ بھی ادھر ہیں, میں بھی ادھر ہوں, میں اپنی خبر پر قائم ہوں, عمران خان کو کسی بھی وقت ذرائع کہتے ہیں کہ ان کو شفا انٹرنیشنل ہاسپٹل منتقل کر دیا جائے گا دوبارہ سے. اور جو 27 ستمبر کا لانگ مارچ ہے, اس میچ سے پہلے 16 ستمبر کو بڑا فیصلہ بھی آ سکتا ہے, کیونکہ پس پردہ محسن نقوی صاحب جو ہیں وہ آئس بریک کر رہے تھے, وہ آئس بریک کرنے میں کامیاب ہو گئے, برف پگھلی ہے. عمران خان صاحب کو شفا انٹرنیشنل ہاسپٹل منتقل کر دیا جائے گا, میں اپنی خبر پر ابھی بھی قائم. اب دوبارہ سے خان صاحب کو یہ ستمبر بڑا ستمبر ہونے جا رہا ہے حکومت کے اوپر. پھر وہاں سے وہ بنی گالا جائیں گے, وہاں سے پھر ان کو بنی گالا لایا جائے گا. ملاقاتیں بھی کھل گئی ہیں, روزانہ کی بنیاد پر عمران خان کی بشرا بی بی کے ساتھ ملاقات ہو رہی ہے. ابھی جو منگل گزرا عمران خان کی اپنی بہن کے ساتھ ملاقات بھی ہو گئی, اور پھر اس کے گزشتہ منگل بھی ملاقات ہو گئی. اور عمران خان جب ہسپتال آئے, اسٹیبلشمنٹ کے لیے کوئی پیغام سامنے نہیں آیا. نورین نیازی کی پریس کانفرنس ہوئی, ڈاکٹر عثمان خان کی پریس کانفرنس ہوئی, ڈاکٹر فیصل سلطان کے ساتھ, وہاں پر بھی اسٹیبلشمنٹ کے اوپر حملہ نہیں. سہیل آفریدی نے کہا کہ جناب یہ سارا کچھ اسٹیبلشمنٹ نے نہیں کیا بلکہ حکومت نے کیا, کیونکہ محسن نقوی صاحب ان کے ساتھ رابطے میں تھے بیرسٹر غور کے ساتھ, وہ سہیل آفریدی کے ساتھ بھی غالباً رابطے کے اندر ہے. تو محسن نقوی نے تو ان کو گارنٹی کر دی تھی. تو اسٹیبلشمنٹ کی مرضی کے بغیر حکومت نے عمران خان کو پیمز ہاسپٹل کو لے کر گیا, اور اس کا ملبہ بھی یہ سیکورٹی ایجنسیز کے اوپر ڈال رہے ہیں. اب شہباز شریف صاحب نمبر 1 کے وہ توہین عدالت کیس میں نااہل ہو جائیں گے, اور اگر وہ نااہل ہوتے ہیں تو یہ محسن نقوی کے لیے راستہ صاف ہو جائے گا, کیونکہ پاکستان تحریک انصاف محسن نقوی کو یہ گارنٹی کر رہی ہے کہ اگر آپ ہماری کو ڈیل کروا دیتے ہیں, پس پردہ کو ڈیل ہو جاتی ہے, اور آپ اس ڈیل, کیونکہ محسن نقوی صاحب فیلڈ مارشل صاحب کے سب سے بااعتماد ساتھی ہیں اس حکومت کے اندر, سب سے بااعتماد ساتھی, چاہے وہ ایران معاملات کو دیکھنا ہو یا کسی بھی صورتحال کو دیکھ رہا ہوں, امریکہ جانا ہو, تو محسن نقوی صاحب ان کے ایک اوپنر بیٹسمین ہیں. تو محسن نقوی صاحب کو کہا گیا کہ اگر آپ ہماری اس ڈیل کو کامیاب کروا دیتے ہیں تو آپ اگلے وزیر اعظم بنیں گے, تو ہم آپ کو سپورٹ کریں گے. یہ محسن نقوی صاحب کو پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے ایک پیغام دیا گیا, اور محسن نقوی پاکستان تحریک انصاف کے لیے آسانیاں پیدا کرنے کی جناب کوششیں کر رہے ہیں. تو پی ٹی آئی نے کہا کہ شہباز شریف صاحب کو ہٹائیں, چاہے وہ سپریم کورٹ سے آپ ان کو نااہل کروائیں, تحریک عدم اعتماد لانے بلائیں. اب دونوں صورتیں پیدا ہو گئی, سپریم کورٹ میں معاملہ چلا گیا, تحریک عدم اعتماد کی بھی تیاریاں شروع ہو گئی ہیں. کہا گیا کہ ہمیں محسن نقوی جو ہے وہ قابل قبول ہے, تو یہ اگلے وزیر اعظم کے طور پر دیکھے جا رہے ہیں, جس کو لے کر محسن نقوی صاحب جو ہیں سب سے پہلے ان کو پاکستان تحریک انصاف کی ڈیل کروانا پڑے گی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ. اور اگر یہ ڈیل ہو جاتی ہے تو ایک قومی حکومت کو ہوگی, اور پھر اس میں پی ٹی آئی بھی اس کا حصہ بنے گی, محسن نقوی اس کے وزیر اعظم ہوں گے. اور اگر محسن نقوی نے لیجیٹیمیٹ ہونا ہے پرائم منسٹر, تو اس کو پی ٹی آئی کی اور عمران خان کی سٹیمپ لینا ضروری ہوگی.
اور اس ٹائم کے لیے اس کو پی ٹی آئی کی اسٹیبلشمنٹ سے ڈیل کروانا ہوگی. تو اس کے لیے وہ کسی حد تک کامیاب ہو گئے ہیں. پس پردہ ذرائع بتاتے ہیں کہ پس پردہ جو رابطے ہیں وہ کامیاب ہوئے ہیں اور محسن نقوی صاحب اپنی بات منوا کر دم لیں گے اور عمران خان صاحب ہسپتال منتقل ہوں گے. تو یہ آپ کو میں کہہ رہا ہوں کہ پیمز ہاسپٹل کا ثانیہ بھی ان کے گلے پڑ گیا. اور یہ جو معاملہ ہے 16 ستمبر کی جو تاریخ ہے جو سپریم کورٹ کے اندر کیس ہونے اس میں یہ کیس جو ہے وہ بھی وہاں پر اٹھایا جائے گا کہ عمران خان کی جان کے ساتھ پیمز ہاسپٹل میں کھیلا گیا تھا. اب حکومت کے لیے جو ہے اس کے گھیرا جو ہے وہ مزید تنگ ہو گیا. اب تک کے لیے اتنا ہی. اپنا خیال رکھیے گا اور اس چینل کا آپ نے لازمی طور پر خیال رکھنا ہے. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.